शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को सैयद काशिफ बुखारी का सलाम। अमेज़न के बाद ई कॉमर्स के हवाला से दी बेस्ट स्किल शॉपिफाई के इस मुकम्मल कोर्स में आप सबको खुश आमदीद। 2025 में मेरे इस चैनल के तवस्सुफ से शॉपिफाई का ये एक बेहतरीन कोर्स, जिसको मैंने पूरी मेहनत और ईमानदारी के साथ इस मुकम्मल कोर्स को डिज़ाइन किया है, जिसमें अगर आप ज़्यादा पढ़े लिखे ना भी हों लेकिन आप इंटरनेट को चलाना जानते हों, इंटरनेट पर सर्च करना जानते हों, तो आप इंशाअल्लाह ताला मेरे इस चैनल लर्न विद काशिफ से शॉपिफाई का ये कोर्स एक माह में सीख कर अपने घर में बाइज्जत तरीके से पैसे कमा सकते हैं। मेरी बहनें और मेरे भाई जिनके पास यूनिवर्सिटी की डिग्री है लेकिन मार्केट में बहुत ज़्यादा बेरोज़गारी होने की वजह से आपको किसी भी किस्म की जॉब नहीं मिल रही और आप इंतहाई परेशान हैं, एक बाइज्जत तरीके से अपने घर में बैठकर आप जितना आपका दिल करता है उतनी मेहनत करें और पैसे कमाएं। आज चूंकि शॉपिफाई का पहला कोर्स के हवाला से पहला लेक्चर है, तो इस लेक्चर में हम क्या कुछ सीखेंगे वो मैं आपको आज बताऊंगा। फिर इंशाल्लाह हम आहिस्ता आहिस्ता स्टेप बाय स्टेप इन चीज़ों को प्रैक्टिकली तौर पर सीखेंगे। आपने कामयाब होना है और मैंने आपको कामयाब बनाना है। कामयाबी से पीछे एक स्टेप नाकामी का होता है। अगर कोई उस नाकामी या मायूसी को पार कर ले तो अगला स्टेप उसकी कामयाबी का है। इसलिए आप अगर अब तक परेशान हैं और आप ये मेरा पहला लेक्चर सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो आज से आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि आज आपने इस स्किल को सीखने का अगर फैसला कर लिया है तो यकीनन ये स्किल आपकी ज़िंदगी को बदल देगी। ये स्किल को सीखकर आप इंशाअल्लाह ताला ऑनलाइन अर्निंग में महारत हासिल करके आप अपनी फैमिली के साथ एक बाइज्जत ज़िंदगी जी सकेंगे और आप अपने ख्वाबों को शर्मिंदा ताबीर करेंगे, क्योंकि आप इकबाल के शाहीन हैं। और इकबाल अपने शाहीन के लिए कहता है कि शाहीन कभी परवाज से नहीं थकता। तो आपने परेशान नहीं होना, ना आपने थकना है। तो हम शॉपिफाई का बाकायदा तौर पर जो पहला लेक्चर, इसको अभी हम स्टार्ट करते हैं। शॉपिफाई के इस मुकम्मल कोर्स में आप मंदरजा झैल अहम चीज़ों को सीखेंगे। नंबर 1, शॉपिफाई स्टोर या अकाउंट कैसे बनाते हैं। हम सबसे पहले सीखेंगे कि ये शॉपिफाई अकाउंट या ई स्टोर कैसे बनाया जाता है। फिर हम नेक्स्ट स्टेप में डोमेन के मुतालिक जानेंगे कि डोमेन किसे कहते हैं और इस डोमेन का क्या किरदार है हमारे इस ई स्टोर या अकाउंट के मुताबिक, और हम इसको कैसे खरीदेंगे और कौन कौन से
چینلز ہیں جہاں سے ڈومین کو خریدا جا سکتا ہے۔ ڈومین خریدنے کے لیے ہمیں کن اہم باتوں کا پتہ ہونا چاہیے؟ نمبر 3، شاپیفائی اسٹور کیسے مینیج یا کنٹرول کرتے ہیں؟ کیونکہ ونس آپ نے شاپیفائی اکاؤنٹ یا اسٹور بنا لیا تو اس سے زیادہ امپورٹنٹ بات ہے اس اسٹور کو مینیج کرنا، اس اسٹور کو کنٹرول کرنا۔ آپ نے اپنے اسٹور کو نہ صرف مینیج کرنا ہے بلکہ اپنے اس اسٹور کی SEO بھی کرنی ہے، یعنی کہ سرچ انجن آپٹیمائزیشن ٹیکنیک کے ذریعے آپ نے اپنے اس اسٹور کو ٹاپ 10 ای اسٹور کی لسٹ میں لے کر آنا ہے۔ فار ایگزامپل، اگر کوئی آپ کی پروڈکٹ جو کہ آپ اس کے اوپر سیل کر رہے ہیں، اگر کوئی بھی کسٹمر اس پروڈکٹ کو شاپیفائی سرچ بار میں سرچ کرتا ہے تو جو فرسٹ 10 ریزلٹس آئیں گے مختلف سپلائرز یا سیلرز کے، ان میں آپ کا ریزلٹ بھی ہونا چاہیے۔ تو اس سلسلہ میں آپ نے اس کو کیسے مینیج کرنا ہے۔ پھر ایک اور امپورٹنٹ چیز، ای کامرس ماڈلز کو آپ نے سمجھنا ہے۔ یہاں پر مختلف ای کامرس ماڈلز ہیں جن کو انشاءاللہ تعالی ہم آگے ان ڈیٹیل سمجھیں گے، جیسا کہ پرائیویٹ لیبل۔ یہ پرائیویٹ لیبل کیا ہے؟ وائٹ لیبل، ڈراپ شپنگ یا ہول سیل۔ ان ای کامرس ماڈلز کو ہم انشاءاللہ تعالی اچھے طریقے سے جامع طور پر سیکھیں گے۔ نمبر 5، کامیاب یا زیادہ فروخت ہونے والی پروڈکٹ، جس کو کہتے ہیں لائف چینجنگ پروڈکٹ یا وننگ پروڈکٹ۔ ایسی پروڈکٹ کا آپ نے انتخاب کرنا ہے جو پروڈکٹ آپ کے لیے فائدہ مند ہو۔ یوں تو لاکھوں کروڑوں پروڈکٹس مارکیٹ میں ہیں، لیکن آپ نے اپنی مارکیٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے ایسی پروڈکٹ کا انتخاب یا سلیکشن کرنی ہے جو پروڈکٹ مارکیٹ میں ڈیمانڈ رکھتی ہو، وہ پروڈکٹ آپ کو فائدہ دے گی۔ تو ایسی پروڈکٹ کو ہم نے کیسے سرچ کرنا ہے، جس کو ہم ای کامرس میں پروڈکٹ ہنٹنگ یا پروڈکٹ اینالائزنگ یا پروڈکٹ ریسرچ کہتے ہیں۔ نمبر 6، کامیاب فیس بک ایڈ کیمپین کیسے چلاتے ہیں؟ آپ نے، جیسا کہ میں لاسٹ پوائنٹ نمبر 4 میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آپ نے اپنے ای اسٹور یعنی کہ شاپیفائی اسٹور کی SEO کرنی ہے۔ تو SEO کے حوالہ سے ڈفرنٹ چینلز ہیں جہاں سے آپ آرگینک ریچ لا سکتے ہیں اپنے اسٹور پر۔ تو آپ نے کسٹمر کی ایک بڑی ٹریفک لے کر آنی ہے اپنے اسٹور پر، تو اس کے لیے آپ نے سوشل میڈیا کا سہارا بھی لینا ہے۔ تو سوشل میڈیا میں سب سے بڑا میڈیا جس کا نام ہے فیس بک، جہاں پر تقریباً ہر دوسرا شخص یا ہر دوسرا آدمی اس کا اکاؤنٹ بنا ہوا ہے۔ تو آپ نے فیس بک ایڈز کیمپینز کیسے رن کرنی ہے اپنی پروڈکٹ کی سیل کے لیے۔ نمبر 7، آرڈرز کو کیسے آپ نے مینیج یا کنٹرول کرنا ہے۔ جب کسٹمر آپ کے اس اسٹور پر جو پروڈکٹ آپ سیل کر رہے ہیں وہ پروڈکٹ کا آرڈر کرے گا تو آپ نے اس آرڈر کو کیسے مینیج کرنا ہے۔ آرڈرز کے حوالہ سے وہ کون سی ضروری باتیں ہیں جو آپ کو جاننا، سمجھنا اور سیکھنا بہت ضروری ہے۔ نمبر لاسٹ، شاپیفائی کی بہترین سروسز کیسے فراہم کی جاتی ہے۔ یوں تو سب شاپیفائی پر اپنی سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں، لیکن آپ نے دی بیسٹ سروسز اپنے کسٹمر کو دینی ہے، جس کی وجہ سے آپ کا سٹور سب سے اوپر آ جائے گا، یعنی کہ ٹاپ 10 یا ٹاپ 5 کی لسٹ میں۔ تو یہ امپورٹنٹ پوائنٹس انشاءاللہ تعالی ہم آنے والے لیکچرز میں 1 بائی 1 ڈسکس کریں گے۔ اگر کسی بھی طرح کا آپ نے کوئی کویسچن پوچھنا ہے، کوئی انکوائری کرنی ہے، کچھ نہ کچھ دریافت کرنا ہے، آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں۔ میرا ای میل ایڈریس ہے kashifbukhari290@gmail.com۔ سو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ لیکچر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔